بسم الله الرحمن الرحيم. او ماجد يا يا دوستو ايه گرائیں کر ایک گرائیں ایک گرائیں جلدی کر جلدی کر پیچھے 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 اوئے یار سموسہ آنے والا ہے کون تو بات بنے گی میری یہ میں کہوں گا اے گرنٹا واہ أمير أمير، إيه دوبارہ سموسه کو تربا کر رہا ہے دوسرا سموسہ انشاء اللہ دوستو میں چوتھا سموسہ کھا رہا ہوں انشاء اللہ کھاؤ گے سموسہ آ رہا ہے نہیں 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 آئے گا آئے گا دیکھنا پہلے دوسرا سموسہ يا بسم الله الرحمن الرحيم گرم سموسے نہیں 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 یار ہماری قسمت نہیں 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 يا بسم الله الرحمن الرحيم يلا بوكو جلدي يا ها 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 دو نمبر بندہ ہے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ میں بتائیں ویڈیو کیسی لگی اللہ حافظ